آج جب حلف اٹھایا جا رہا تھا تو سندھ کے سیاسی کارکنان نے سندھ کے دارالحکومت کا رخ کیا. جعلی الیکشن کے نتیجے میں اقتدار پر قبضے کا خواب دیکھنے والے زرداری مافیا نے آج سندھ کے دارالحکومت میں سندھ کے سیاسی کارکنوں، بزرگوں اور خواتین کے ساتھ جو حشر کیا ہے وہ سندھ کی تاریخ میں بدترین دن شمار ہوگا. آج صورتحال یہ ہے کہ ٹول پلازا کراچی پر کئی گھنٹوں تک جمعیت علماء اسلام کے سیاسی کارکنوں کو روکا گیا. علامہ راشد محمود سمرو کی قیادت میں جمعیت علماء اسلام کے ہزاروں کارکنوں نے جس تحمل کا مظاہرہ کیا، مقام شرم ہے کہ اس تحمل کا ہمیں صلہ یہ دیا جائے.